بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج انشاءاللہ تعالی اس ویڈیو میں ہم کلمہ طیبہ یعنی پہلا کلمہ پڑھنا سیکھیں گے صحیح تلفظ اور تجوید کے ساتھ. تو چلیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اول کلمہ طیب، اول کلمہ طیب. لا الہ، لا الہ الا اللہ، الا اللہ محمد. یہاں پر یہ چیز قابل غور ہے کہ بعض دوست اس میم کے اوپر پیش کی جگہ زبر پڑھ دیتے ہیں، محمد پڑھتے ہیں. یہ غلط ہے، میم کے اوپر پیش پڑھنی ہے. محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ. لا الہ، لا الہ الا اللہ، الا اللہ محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں.